بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل میں ہوں حافظ کفایت تو آج کل تیزی کے ساتھ پھیلتا ہوا اور بڑھتا ہوا یہ جو مرض ہے جس کو خاموش قاتل بھی کہا جاتا ہے اور پوری دنیا میں سالانہ لاکھوں کی تعداد میں صرف اسی مرض کی وجہ سے لوگ موت کے منہ میں جا رہے ہیں کچھ تو اس میں ہماری اپنی غفلت سستی ہے خوراک اور غذا کے حوالے سے اور کچھ اسی طریقے سے بے احتیاطی تو ناظرین شوگر ڈائبٹیز کا سادہ سا نسخہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں یہ آپ استعمال کریں اپنے بزرگوں کو جو اس مرض میں موذی مرض میں مبتلا ہیں ان کے لیے بہترین اور سادہ سا معیاری نسخہ ہے شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے انشاءاللہ العزیز اس سے کمزوری بھی ختم ہڈیاں مضبوط ہوں گی اور شوگر لیول آپ کا جو ہے وہ انشاءاللہ برابر رہے گا دو چمچ لے لیں زیتون کا تیل خالص ہو اچھی قسم کا ہو اور ایکسٹرا ورجن دو چمچ خالص زیتون کا تیل اور ایک چمچ چھلکا اسبگول چھلکا اسبگول ان دونوں چیزوں کو اچھی طرح حل کر لیں اور آدھا چمچ اس میں کلونجی تین چیزیں ہیں کلونجی زیتون کا تیل اور اسبگول ان تینوں چیزوں کو مکس کر لیں تاکہ زیتون کے تیل میں اسبگول اور کلونجی مکس ہو جائے یکجاں ہو جائیں تو مکس کرنے کے بعد آپ صبح نہار منہ کھا کے اس کے بعد ایک کپ صرف ایک کپ نیم گرم دودھ ہو وہ اوپر سے پی لیں تو انشاءاللہ العزیز اس سے بے شمار فوائد آپ کو ملیں گے جسم میں توانائی طاقت اور شوگر کو کنٹرول رکھے گا دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو والسلام